बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पीएन पॉडकास्ट के साथ मैं हूं सईद रहमान सिद्दीकी। हमारे साथ जो आज मेहमान शख्सियत मौजूद हैं वो है सरदार उस्मान अतीक खान, जो आल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के मरकज़ी रहनुमा हैं और बड़ी नौजवानों में मकबूल शख्सियत हैं। उस्मान साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है। बहुत शुक्रिया, आप मुज़फ़्फ़राबाद आए और अपना कीमती वक्त इनायत फरमाया। अच्छा उस्मान साहब, इस वक्त जब हम प्रोग्राम कर रहे हैं, एक बड़ी ज़बरदस्त फ़ज़ा बनी हुई है अमन की। इस्लामाबाद में एक अमन मेला सजने वाला है। ईरान और अमेरिका के दरमियान जो कशीदगी है उसके ख़ात्मे के लिए पाकिस्तान बड़ा जानदार किरदार अदा कर रहा है और दुनिया भर में उसको पजीराई मिल रही है। क्या कहेंगे ये जो अमल शुरू है इस्लामाबाद में? तो ये अगर आप इसको बगौर इसका जायज़ा लें और इसको तारीख़ी तनाज़ुर में भी देखें, हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में कहीं और किसी कॉन्फ्लिक्ट जोन में भी देखें, तो आपको ये बात समझ में आएगी कि ये फेथ और कन्विक्शन के साथ स्किल का एक कॉम्बिनेशन है जो अल्लाह पाक ने हमारी लीडरशिप को, और जो इस वक्त हमारे टीम लीडर हैं वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हैं, जो अल्लाह पाक ने उनको ये सलाहियत बख्शी जिसका किसी को कोई अंदाज़ा नहीं था। ये इन तीनों चीज़ों के बग़ैर नहीं हो सकती। जब तक आपके अंदर ये फेथ ना हो कि आप कुछ कर सकते हैं, कन्विक्शन ना हो जो आपको ड्राइव करे, और फिर स्किल ना हो जो आपको एहसन तरीके से वो कारनामा सर अंजाम देने की तौफीक दे, तीनों बातों के बग़ैर नहीं हो सकता। व्हाट अ जॉब! आप इस पे अल्लाह ताला के हुजूर अगर सजदे में झुक जाएं तो सजदे से सर उठाने का दिल नहीं करता। इतना बड़ा कारनामा है। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने क्या इज़्ज़त बख्शी है। और फील्ड मार्शल के साथ जो कॉम्बिनेशन था हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का, और उनके साथ इसाक डार साहब का, मोहसिन नकवी साहब का, बेसिकली ये इन चार लोगों का कारनामा है। इसको जैसे मर्जी आप देख लें। बाकी टीम यकीनन इनके साथ फॉरेन ऑफिस, GHQ, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़, क्या व्हाट अ वंडरफुल जॉब दे डिड। मतलब एक्सेलेंट से भी बहुत ऊपर की बात है। हम तरस गए थे सिद्दीकी साहब इस बात के लिए, जहाँ पे हमें मुजाहिद अव्वल खड़ा करके गए, दो बातों के जो वो कहते थे कि पाकिस्तान और मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान के साथ गैर मशरूत वाबस्तगी होनी चाहिए, और वो कहते थे कि इस पाकिस्तान का मुस्तकबिल में बच्चों एक किरदार है और मुझे उस किरदार के साथ दिलचस्पी है। वो किरदार नज़र आया, आज वो मौजूद नहीं है, लेकिन वो किरदार नज़र में आया जिसके लिए उन्होंने हमें पाकिस्तान के साथ और मुसल्लह अफवाज के साथ गैर मशरूत तौर पे खड़ा रहना सिखाया, अपनी ज़िंदगी में सिखा के गए। दूसरी बात यह है कि जो रियासत और सियासत के जो मुज़मरात हैं, जो उसकी अमली शक्ल है, उसके अंदर फ़र्क करने का एक जो सबक है वो दैट इज़ वेरी इम्पोर्टेंट, कि आप अपनी सियासत की वजह से रियासत को ब्लेम नहीं कर सकते। और ये फ़र्क मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने, हम लोगों ने कायम रखा। और फिर हम लोग जो यहाँ बैठे हैं इस आज़ाद कश्मीर में, हमारी ये हालत दीदनी है, तो आप सोचें कि मकबूजा कश्मीर का एक मुसलमान कश्मीरी जो है उसकी क्या हालत होगी इस वक्त पाकिस्तान को इस सतह पे देखते हुए, जो क्रिकेट मैच के नतीजे में हिंदुस्तान भर में कश्मीरी ज़दोकोब किए जाते थे, मारे जाते थे, तशद्दुद का निशाना बनते थे। आज वो कश्मीरी, उनका तो मुझे यकीन है कि वो बहुत सारे लोग तो बेचारे सजदे में ही गिरे होंगे, और वो भी आ रही हैं, लोग इसका इज़हार भी कर रहे हैं। कोई कुछ शुक्राना देखे, ये मौजज़ा है। 21वीं सदी में ये मौजज़ा है। आज से ठीक 1 साल पहले गालिबन पहलगाम हुआ था जी। किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि 1 साल के बाद पाकिस्तान वर्ल्ड पॉलिटिक्स के सेंटर स्टेज में खड़ा होगा और इस्लामाबाद टॉक्स और इस्लामाबाद अकॉर्ड की बात हो रही होगी, और सारी दुनिया में कितना स्किलफुली। अब आप इस स्किल का अंदाज़ा करें कि ये स्किल अकेले में, जैसे फेथ की बात की, फेथ इसलिए कि स्किल अकेले नहीं कर सकता कि डोनाल्ड ट्रंप से, अमेरिकन प्रेसिडेंट से सिर्फ पाकिस्तान की इज़्ज़त महफूज है, बल्कि यहाँ तक कि जब ख्वाजा आसिफ साहब ने ट्वीट की, तो बहुत जानदार ट्वीट की, बड़ी खुशी हुई, वापस ले ली,
اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, کہہ دیجیے انہوں نے بات کہنی تھی, لیکن اس کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ کو رسپونڈ کرنا پڑا, اسرائیل تک بھی پہنچ گئی بات, اور اسرائیل تک پہنچی اور ڈونلڈ ٹرمپ کو رسپونڈ کرنا پڑا, اور انہوں نے کہا کہ اسرائیل نے غلطی سے پاکستان کا نام لیا تھا, تو پاکستان کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, پاکستان کی فورسز بہت زبردست ہیں اور وہ پورے ہائی الرٹ کے اوپر ہیں اس وقت. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں, یعنی آپ کی بات, آپ کے ڈیفنس منسٹر کی بات کے اوپر امریکن پریزیڈنٹ رسپونڈ کر رہا ہے, اسرائیلی پرائم منسٹر آفس رسپونڈ کر رہا ہے, دس از آور پوزیشن خدا کے فضل و کرم سے. تو آپ اس جیت کے اوپر, اس کامیابی کے اوپر یہ قوم جتنا شکر ادا کرے, اور اس کے ساتھ میرا یقین ہے کہ اللہ پاک ہمیں کوئی ایک اتفاق اور اتحاد کی نئی جلا بھی بخشیں گے, اور جس کے نتیجے میں یہ پاکستان اب جو تعمیر و ترقی کے نئے دور میں داخل ہونے جا رہا ہے, کامیابی اور کامرانی کے جس نئے دور میں داخل ہونے جا رہا ہے, اس دور میں اس پوری قوم کا ایک حصہ ہوگا. عثمان صاحب, پہلگام سے بات شروع ہوئی, سندور سے ہوتی ہوئی آپریشن بنیان مرصوص میں زبردست کامیابیاں, اور آج بین الاقوامی سطح پہ پاکستان کا کردار, پھر کشمیر کی طرف ہم آتے ہیں. اس سارے منظر نامے پہ کشمیر کو کہاں دیکھتے ہیں آپ اس وقت کے, جبکہ میڈیا رپورٹس میں انڈیا اور پاکستان کے درمیان کوئی در پردہ بات چیت بھی ہو رہی ہے اس پہ؟ پوری کشمیری قیادت کا, آر پار کی قیادت کا ایک ہی موقف تھا کہ ایک مضبوط پاکستان مسئلہ کشمیر پہ کشمیریوں کی امنگوں کا ترجمان بن سکتا ہے. پاکستان کے اندرونی خلفشار سے, پاکستان کی کمزوری سے, معاشی, سیاسی, معاشرتی بہت پریشانی تھی, بہت تکلیف تھی. لیکن جیسے میں نے کہا کہ یہ مضبوط پاکستان, آپ ہندوستان کی حالت دیکھیں, آپ ان کے اوپر جو پاکستان نے میمز بنا کے نریندر مودی کی حالت خراب کی ہوئی ہے, دنیا پوری میں مذاق بن گیا ہے. کتنے بڑے بڑے ممالک ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ کشمیری اس وقت یورپین یونین کے پاس کوئی کام نہیں ہے, تو لہٰذا انہوں نے سوچا کیوں نہ آبنائے ہرمز کے اوپر ایک کانفرنس بلا لی جائے 40 ملکوں کی. پوچھ کوئی نہیں رہا ان کو, نہ وہ مذاکرات کا حصہ ہیں, نہ وہ گفتگو کا حصہ ہیں, اور وہ سر پہ ہاتھ رکھ کے سوچ رہے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے ہمارے ساتھ. ایسے میں کشمیریوں کے حوصلے, خدا, میں نے آپ کو کہا کہ اللہ پاک کا ہم کشمیری, ہم وہ کشمیری صرف 5 لاکھ جانے دیں, ہم وہ کشمیری جو مقبوضہ کشمیر میں ہندوستانی فوجوں کے سامنے سینہ سپر کھڑے رہے, کسی معاملے میں کبھی کوئی کمی کوتاہی نہیں کی. چند ہزار کشمیریوں نے 1 ملین کے قریب انڈین ملٹری اور پیرا ملٹری ٹروپس انگیج کیے ہوئے ہیں, جو پاکستان کی اپنی سیکیورٹی اور ڈیفنس کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے, تاریخ ساز کارنامہ ہے, کوئی چھوٹا کارنامہ نہیں ہے, ایک تاریخ ساز کارنامہ ہے. پاکستان کی کل فوج 6 لاکھ ہے, اور وہاں پہ چند ہزار کشمیریوں نے 10 لاکھ ٹروپس کو انگیج کیا ہوا ہے. ان سب کے لیے اللہ تعالیٰ کا میں اس موقع پہ کہنا چاہتا ہوں کہ جن لوگوں نے نظریہ علاقے پاکستان کے ساتھ جو کھڑے رہے, جو اس پہ یقین رکھتے رہے, جو اس کی آرزو کرتے رہے, ہم سب کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا بجا لانا چاہیے, اور جتنا شکر ادا کریں کم ہے. اور اس کا مسئلہ کشمیر کے اوپر, اس سے ہندوستان کو بہت پریشانی ہے. جو آپ نے سوال کیا کہ بہت پریشانی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے, امریکن پریزیڈنٹ نے اگر کال کر لیا کہ آ جائیں شہباز شریف صاحب اور مودی صاحب تشریف لے آئیں, آپ دونوں کے ساتھ بات کرنی ہے کیمپ ڈیوڈ میں یا وائٹ ہاؤس میں, تو کیا کہیں گے مودی صاحب؟ چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جہاز میں رہنا 12 تک پہنچے ہیں, تو وہ مزید بڑھا دیں گے کہ نہیں یہ غلط, مزید 2-4 جہازوں کا اضافہ کریں گے, تو ان کے لیے منہ چھپانے کی جگہ نہیں رہی. اور یہ جو فاشزم اور جو شائننگ انڈیا جو کی آڑ میں جو ہندوتوا کا جو بینر اٹھایا تھا, جو مسلمانوں پر, عیسائیوں پر, بودھسٹ کے اوپر, ماؤس کے اوپر جو ہندوستان کی دھرتی تنگ کر دی تھی, وہ ہندوستانیوں کے لیے وہ دنیا پہ اللہ تعالیٰ نے وہ دھرتی تنگ کر دی ہے. یہ میرے اللہ کا نام ہے, یہ میرے اللہ کی کرم نوازی. اچھا عثمان صاحب, آزاد کشمیر میں آتے ہیں, الیکشن کی آمد بھی قریب ہے. اب آج کل 13 امینڈمنٹ کے بارے میں بڑی بات چیت ہو رہی ہے, کچھ حمایت ہو رہی ہے, کچھ مخالفت ہو رہی ہے, کیا کہیں گے آئینی ترمیم پہ؟ ہم تو فریق ہیں, ہم کیا کہیں گے, ہم نے تو کہا ہے کہ یہ غلط ہے. دیکھیں اس کے 2 پہلو ہیں صدیقی صاحب, ایک تو اس کا پولیٹیکل سائڈ, ایک اس کی لیگل سائڈ ہے. تو لیگل سائڈ کو ڈسکس نہیں کرتے چونکہ وہ سبجیکٹس ہے ان دا کورٹ. تو پولیٹیکل سائڈ کے اوپر تو ہمیں بات کرنے کی اجازت ہے, کرنی چاہیے, اس میں بھی احتیاط سے کام لینا چاہیے. 2-3 باتیں میں یہ کہنا چاہوں گا. نمبر 1 یہ کہ تمام 13ویں ترمیم کو کرنے کے لیے تمام رولز جو ہے بائی پاس کیے گئے. اس وقت مسلم لیگ نون کی حکومت تھی, انہوں نے مسلم لیگ کی نون کی حکومت نے اپنی پارٹی میں ڈسکس نہیں کیا, لوکل
कैबिनेट में डिस्कस नहीं किया, अपनी पार्लिमानी पार्टी में डिस्कस नहीं किया, फिर असम्बली के अंदर डिस्कशन नहीं हुई, कोई कमेटी नहीं बनी, कोई बाकी जो सियासी जमातें हैं उनको एतमाद में नहीं लिया गया। उसके ऊपर कुछ रिजर्वेशंस हैं जो प्रोसीजर की वायलेशन हुई है, उन वायलेशन में कुछ कंटेमिनेशन भी हुई है कि वो कुछ ऐसी तजावीज़। एक तो सबसे बुनियादी फ्लॉ ये है कि आज़ाद कश्मीर का कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, हमारा एक्ट है, और एक्ट के जो हैं वो आर्टिकल नहीं होते, आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन के होते हैं। तो एक्ट के क्लॉजेस होते हैं, तो उन्होंने सारी लैंग्वेज ही जो है वो गलत है, लीगली तो लैंग्वेज ही इनकरेक्ट है, प्रोसीजरल उसके ऊपर शिकायत हैं हमें। दूसरा ये है कि कश्मीर काउंसिल के जो उसके मालियाती साइड है उसके ऊपर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस बिल्कुल मुत्तफिक है, जो तमाम जो कश्मीरियों का मौक़िफ़ है हम उसके साथ हैं और उस बात से एग्री करते हैं, लेकिन उसको बात को करने का एक तरीका है। उसकी आड़ लेके तो नंबर वन ये कि जो हमारे आज़ाद कश्मीर के लोग पाकिस्तान भर में क़याम पजीर थे और हैं अभी भी, वो उनकी तादाद कोई 4-5 लाख के करीब पहुंच गई है। उन लोगों को दीगर से हटा के उनको हक़ राय दही से महरूम कर दिया गया। अब वो लोग इलेक्शंस के लिए यहाँ नहीं आ सकते, वोट नहीं कास्ट कर सकते। वो अपने जुमला शहरों के अंदर वो वोट कास्ट किया करते थे, जो उससे भी उनको महरूम कर दिया गया। ये बहुत बड़ी ज़्यादती की नून लीग की उस हुकूमत ने, और इसकी वजह से यानी दुनिया में आप अपने वोट की पावर को स्ट्रेंथन करते हैं। ये पहला हमने मुल्क देखा है, पहली एक रियासत देखी है जहाँ पे पहले दीगर काटे गए, अब रेफ्यूजी सीट्स के पीछे पड़े हुए हैं। तो ये निज़ाम इस तरह से नहीं, डेमोक्रेसी की स्ट्रेंथनिंग का मतलब ये है कि हम इससे थोड़ा सा आगे जाएं, आगे बढ़ें। और अगर आज़ाद कश्मीर के वो वोटर्स रजिस्टर नहीं होंगे जो दीगर हैं, जो पाकिस्तान भर में मुकीम हैं, तो आज़ाद कश्मीर से भी कट गए, वोटिंग राइट से भी चले गए, और उनका आपने बिल्कुल एक साइड पे कर दिया, जो बड़ी ज़्यादती की बात है। बिकॉज ये कश्मीरी जल्द या बदेर जब कभी भी खुदा को मंजूर हुआ इस्तिस्वाब राय हुआ, नहीं होता ना हो, लेकिन हमें तो उसके लिए हवा वक्त तैयार रहना चाहिए। क्योंकि इस्तिस्वाब राय अगर किसी वक्त हिंदुस्तान को ये लगा कि पाकिस्तान की पोजीशन वीक हो गई है, कश्मीरियत डाइल्यूट हो गई है पाकिस्तान के अंदर, तो फिर वो फौरन मुतालबा करेगा कि इस्तिस्वाब राय होना चाहिए। हमें अपनी मिनिमम पोजीशन को मेंटेन रखना है और उससे हमें पीछे नहीं हटना। तो ये कुछ निकात हैं कि जो सीधा मैंने आपसे अर्ज़ किए, गुजारिश की है कि जिसमें हमें मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को शदीद तहफ़्फ़ुज़ात थे। और सरदार अतीक साहब ऑन द फ्लोर ऑफ हाउस एज प्रेसिडेंट ऑफ मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, उन्होंने राजा फारूक हैदर साहब को ये कहा था, मुखातब करके कहा था कि अगर ज़िंदगी रही तो इस 13वीं तरमीम को आपको रिवर्स करके दिखाएंगे। फिर हुआ ये कि हमने तो कुछ नहीं किया, लेकिन हनीफ मलिक साहब ने एक पिटीशन में 13वीं तरमीम के कुछ निकात चैलेंज किए। सो इट वाज एन ओपनिंग ऑफ अ डोर। तो जब हमें लगा कि माहौल ठीक है और एक बात अंदर डिस्कशन आ गई है, सो ये जो पिटीशन हमने यहाँ पे की है, यही पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में की गई थी। और उसके ऊपर भी कोई लीगल बात वो बता सकते हैं आपको, कोई जो हमारी लॉयर्स की टीम है, कभी वो आए तो बात करें। बिल्कुल। उस्मान साहब, आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन भी करीब हैं और एक्शन कमेटी ने जून में एहतजाज का भी ऐलान किया है, और एक्शन कमेटी की तरफ से ये बात भी सामने आ रही है कि इलेक्शन नहीं होने चाहिए जब तक बुनियादी उनके मुतालबात जो है ना मान लिए नहीं जाते। तो क्या कहेंगे, इलेक्शन कितने अहम हैं और एक्शन कमेटी की जानिब से इस तरह का ऐलान? देखिए, एक्शन कमेटी अब ज़रूरत से ज़्यादा जो है वो आगे जा रही है इस मौज़ूआत के ऊपर। ये इलेक्शन राइट ऑफ वोट बड़ी तको से लिया हमने इसको। हम ये 49 में रेजोल्यूशन हुई और 70 में हमें राइट ऑफ वोट मिला, राइट टू इलेक्ट मिला। तो इसको इस तरह जाने नहीं देंगे, और उनको भी अपनी इस बात के ऊपर नज़र षानी करनी चाहिए। और अगर वो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट होगा, जो कुछ भी करना है पार्लियामेंट में करना है, उनको पॉलिटिकल पार्टीज से बात करनी चाहिए थी, पॉलिटिकल पार्टीज़ को कन्विंस करना चाहिए था। मैं आपको ये कहता हूँ, मंगला डैम अपरेजिंग थी, मंगला डैम अपरेजिंग के ख़िलाफ़ एक मूवमेंट स्टार्ट हुई थी। वो लोग पूरा एक डेलीगेशन गाज़ियाबाद में मुजाहिद अव्वल को मिलने आए थे। वो तमाम पॉलिटिकल लीडर्स के घरों में गए थे, उन्होंने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा था,
ان کی جو تحفظات تھے ان کو ایڈریس کیا گیا تھا اس اپرائزنگ کے اندر. اس میں جو بھی ان کے ساتھ کمٹمنٹس تھیں، ویک رٹھوا اریام پل اور وغیرہ وغیرہ جو کچھ بھی تھی ان کی دوبارہ آباد کاری، اس کے لیے بڑا پین لیا تھا مسلم کانفرنس کی گورنمنٹ نے تو لیا تھا. بعد میں تو یہ وفاقی جماعتوں کی حکومت تھی تو وہ جانے اور ان کا کام جانے. وفاق کی جماعتیں ہیں تو وہ کیا کر سکے کیا نہیں کر سکی. تو ان کو آزاد کشمیر کی پولیٹیکل پارٹی سے کیوں نہیں ڈائلاگ کرتے؟ ان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، ان کے ساتھ بات کرنا چاہیے کہ کیا معاملات ہیں، کیا چیزیں ہیں. وہ فیڈرل گورنمنٹ کے لوگوں کے ساتھ بات کر کے بات پوری نہیں ہوگی. ہم کنونس نہیں ہیں، ہم بہت ساری چیزوں کے اوپر کنونس نہیں ہیں. کچھ چیزیں بالکل جائز ہیں، ضروریات ہیں، لیکن جو ضروریات ہیں وہ ضروریات آزاد کشمیر میں ایڈریس کی گئی ہیں. دیکھیں یہ سڑکوں کا انفراسٹرکچر ہے، ہاسپٹلس میں ایکوپمنٹ نہیں ہے. وہ ڈاکٹرز کے آرگنائزیشنز کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. ایجوکیشن کے مسائل ہیں تو انہیں ٹیچر ایسوسیشن کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. اگر جنگلات کے بارے میں ان کے تحفظات ہیں تو انہیں فارسٹ کے آرگنائزیشنز کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، ان ٹھیکیداروں کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. کہیں پہ کوئی کمی پیشی ہے ان کے ساتھ بات کرنی چاہیے. ہم لوگ ایک ہی جگہ پہ رہتے ہیں، ہماری قبریں، شادیاں، جنازے اکٹھے ہیں، ایک دوسرے میں شریک ہوتے ہیں، لیکن ہمارے سروں کے اوپر سے گزر کے یہ سیٹوں کا خاتمہ اور یہ بات، یہ نامناسب بات ہے. اور الیکشن نہ کروانا مطلب آپ، یہ ایک بالکل بہت ناجائز مطالبہ ہے اور ان کو غور کرنا چاہیے. بڑے احترام سے میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں اب پاکستان وہ پاکستان نہیں رہا. اب اس نئے پاکستان کے تقاضوں کے مطابق ان کو بھی سمجھنا چاہیے اور تھوڑا سا تحمل کے ساتھ، بردباری کے ساتھ گفتگو کرنا سیکھیں. یہاں پہ اب پاکستان جیسے جو واشنگٹن سے تہران، شکریہ پاکستان، ریڈ کارپیٹ اور پرپل کارپیٹ ریسیپشن ہو رہے ہیں. لوگ ہمارے ہیڈ آف دا اسٹیٹ سے ملنے کے لیے قطاروں میں دنیا کے سربراہان کھڑے ہوئے ہیں، منتظر ہیں، فون کال پہ بات کرنے کے منتظر ہیں، آرمی چیف سے ہاتھ ملانے کے منتظر ہیں. یہ وہ پاکستان نہیں ہے. اور اس پاکستان میں، اس نئے پاکستان کے اندر، وہ نیا پاکستان تو خان صاحب نے بنانا تھا لیکن بنا فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے ہاتھوں اللہ تعالیٰ نے یہ کام لکھا تھا. اس نئے پاکستان کے تقاضوں کو سمجھیں. میں یہ گزارش کروں گا، ہمارے عزیز بھائی ہیں، ہمارے اپنے کشمیری ہیں، ٹھیک ہے، ہو گیا، تلخی ہو گئی تو ہو گیا، کمی پیشی ہو گئی. ہم نے بھی کوئی حساب کتاب نہیں مانگا. ہم نے بھی چمیاٹی کی جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کیا تھا جس سے سارے پیچھے ہٹ کے بھاگ گئے. کیوں بھاگ گئے؟ بلاک پل پہ جو مشینری چلائی گئی تھی، جو 10 کروڑ روپے کی مشینری تھی، باقی جو کوئی اسلام آباد پولیس کے اہلکاروں کے ساتھ جو سلوک ہوا تھا، یہ اس کے معاملات سب ہم بھی بھولتے ہیں، وہ بھی بھولیں، اور بیٹھ کے تحمل کے ساتھ نئے سرے سے ان چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں. کشمیر ایشو ایک نئے فیز میں داخل ہو گیا ہے. اس وقت کوئی ایسی بات نہ کریں کہ جو اس وقت لگے کہ مقبوضہ کشمیر کو لگے کہ پاکستان تو اپنی جگہ پہ پہنچ گیا ہے جہاں پہ وہ ہماری مدد کر سکتا ہے، لیکن یہ آزاد کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ انکمپیٹنٹ نکلیں، نان سیریس نکلے، اور اس طرح کی بات یہ نہیں ہونی چاہیے. سو نئے سرے سے بیٹھ کے ٹھیک ہے. از سرے نو. اچھا عثمان صاحب، مسلم کانفرنس اس الیکشن میں ظاہر ہے حصہ لے گی، کیا آزاد حیثیت میں ہوگی، اپنی انڈیپینڈنٹ شناخت کی حیثیت سے، یا کسی کے ساتھ اتحاد کا بھی کوئی امکان ہے؟ دیکھیے، ایک تو اس میں یہ کہ مسلم کانفرنس صدر عتیق صاحب نے اناؤنس کیا تھا کہ ہم انڈیپینڈنٹلی پارٹی کا الیکشن لڑیں گے. وہ ہماری پارٹی پوزیشن ہے اور ہم اس کے اوپر کھڑے ہیں اور ہم اس کے لیے تگ و دو بھی کر رہے ہیں. اور ایسے آپشنس موجود ہیں کہ جس میں ہمیں آنے والے وقت میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ مسلم کانفرنس ریوائیو کرے گی. مسلم کانفرنس انڈیپینڈنٹلی الیکشن لڑ کے ایک اچھی پوزیشن کے اوپر آ سکتی ہے. اس ساری بات کے باوجود سیاست کا بنیادی اصول یہ ہے کہ آپ اپنے کبھی دروازے بند نہیں کرتے، آپشنز کلوز نہیں کرتے. لہٰذا اس کا امکان کم رہ گیا ہے، میں یہ کہہ سکتا ہوں، لیکن امکان ختم ہو گیا ہے. وہ پالیٹکس، اینی تھنگ از پاسبل آن دا نیگوشیٹنگ ٹیبل. تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. اگر اس کا کوئی چھوٹا 1% پہ امکان ہو تو 100% میں بھی کنورٹ ہو سکتا ہے. لیکن سر دست مسلم کانفرنس جو ہے وہ اپنا انڈیپینڈنٹ الیکشن انشاءاللہ لڑنے جا رہی ہے. بہت شکریہ. میرے ساتھ موجود تھے سردار عثمان عتیق، جو آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس کے مرکزی رہنما ہیں. سے بڑی تفصیل کے ساتھ گفتگو ہوئی. اپنے میزبان سعید الرحمان صدیقی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.